درود شریف کے بعد ایک دو اشعار میرا دل کر رہا ہے کہ حمد کے پیش کر لیے جائیں گے، صورت حمد ہے اور آپ یقیناً اس میں شامل ہو جائیں گے۔ آج کل جو ایک کنڈیشن بنی ہوئی ہے سیلاب کی، آئیے کیا پتا کسی کے آمین کہنے سے اللہ رب العزت اس کو آسانیوں میں بدل دے، مشکلات شامل ہو جائیے۔ کرم خدا آیا، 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 تو میری ذکر کر مجمع میں اور میں تیرا ذکر تجھ سے بہتر مجمع میں کروں گا اور فرشتوں کے مجمع میں کروں گا۔ ذرا میں چاہ رہا ہوں کہ آپ ذرا شامل ہو جائیں، کیونکہ قبولیت کی گھڑیوں کا کوئی پتہ نہیں ہے۔ اگر نوجوان ہیں تو دونوں بازو ذرا اٹھائیے دعا کی صورت میں، شامل ہو جائیے۔
Karam Khuda,